گر گئے تھے جو کبھی دور
کریم، اس کے اندر لوگ کہتے تنویر علی سے پوچھو، کون ہے قاتل تقدیر علی سے پوچھو، یہ زمین چاند ستا رہی ہے ہوا کے بادل، کون کیسے ہوئے تعمیر علی سے پوچھو، یہ گئے تھے جو کبھی دور میں رشتہ کے کریم، اس کے اندر لوگ کہتے تنویر علی سے پوچھو، ایک لمحے کو بھی آیا نہ عبادت میں خلل، ایک لمحے کو بھی آیا نہ عبادت میں خلل، جس طرح بھیجا گیا تیر علی سے پوچھو، سوچ ہے کس کی دعاؤں کا نتیجہ عباس، سوچ ہے کس کی دعاؤں کا نتیجہ عباس، کیا ہے عباس کی توہین علی سے؟ ماشاءاللہ سبحان اللہ. حضرات دیکھیے، آپ کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ آپ درگاہ عالیہ نجف ہند میں تشریف فرما ہے، اور یہیں سے جو ہے جنتوں کے راستوں کا پتہ چلتا ہے، تو کم سے کم ماشاءاللہ آپ جشن امیر کائنات میں شرکت کر رہے ہیں، اور ولادت امیر کائنات کے پر مسرت موقع پر آپ محفل مقاصدہ میں شریک ہیں، تو کم سے کم ایسا لگنا چاہیے کہ ہاں ہم اپنے امیر کا جشن منا رہے ہیں، تو سبحان اللہ، جزاک اللہ کہنا یا نعروں سے نوازنا یہ آپ کی عبادتوں میں اور محفل کی رونقوں میں اضافہ فرماتا ہے، تو آپ کم سے کم جس مقصد کے تحت یہاں آئے ہیں اسے پورا کرتے رہیے، مولا آپ کو عزتوں سے نوازیں گے، ذرا بلند ترین آواز میں صلوات عشاء فرمائیں. کافی تعداد ہے ماشاء اللہ، جتنے بیٹھے ہوئے ہیں کافی تعداد ہے، ایسا لگنا چاہیے کہ ہاں ہاں علی کے ماننے والوں کا تو رائے امتیاز ہی یہ ہے، اور علی کے چاہنے والے اسی طریقے سے جشن امیر کائنات مناتے ہیں. لیکن حضرت میں اسی لیے تمام تر اسے چھوڑتے ہوئے، تاکہ زیادہ وقت جو ہے وہ صرف نہ ہو، آپ زیادہ سے زیادہ شعرا ہی کو سماعت کریں، التماس کی جاتی ہے بہترین لب و لہجے کے بہترین شاید جناب شوبی سلسلی صاحب سے تشریف لائیں، اور بارگاہ بالا میں نظرانہ کی تک پیش فرمائیں، آپ حضرت بابا سے بلند صلوات ارشاد فرمائیں.